اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد آفتاب، اور کمپیوٹر نالج سے ریلیٹڈ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر آپ کو پسند آئے تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور اگر کوئی کوشچن درپیش ہے تو وہ آپ ہم سے بذریعہ واٹس ایپ پوچھ سکتے ہیں۔ چلیں شروع کرتے ہیں۔ ناظرین محترم، تو دیکھتے ہیں آج فوٹو شاپ کے اس لیکچر میں برش ٹول کے جو سٹائلز ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ہم نے کیسے یوز کرنا ہے اور ان کا کیا کیا یہاں پہ آؤٹ پٹ ہے۔ تو سب سے پہلے میں یہاں پہ کوئی فائل لے لیتا ہوں۔ یہ جیسے میں نے کنٹرول این پریس کیا اور یہاں سے میں کوئی فائل لے لیتا ہوں، بیک گراؤنڈ بجائے ٹرانسپیرنٹ کے میں وائٹ کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے، یا پھر آپ کلر بھی رکھ سکتے ہیں، جیسا کہ ہم نے پڑھ لیا تھا بیک گراؤنڈ کلر کہاں سے رکھنا، وہ جہاں سے جون سا کلر یہاں سے سلیکٹ ہوگا وہی کلر یہاں پہ آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں سے میں وائٹ لے لیتا ہوں اور اوکے کر لیتا ہوں اس کو، اور یہ آ گئی ہمارے پاس ایک فائل، ٹھیک ہے۔ چونکہ میرے برش کا سائز بہت بڑا ہے، میں اس کو کم کر لیتا ہوں۔ یہ آ گیا سائز، اور یہاں سے اس کو ان لاک کر لیا میں نے۔ اب ہم نے دیکھنا ہے برش ٹول کے سٹائلز، ٹھیک ہے۔ نارملی جب ہم بائی ڈیفالٹ کوئی بھی ہم کنٹرول بی سے برش سلیکٹ کریں گے یا یہاں سے سلیکٹ کریں گے تو اس کا یہی گول سٹائل آئے گا، ٹھیک ہے۔ جہاں پہ کلک کریں گے یہ دیکھیں گول سٹائل میں کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی مدد سے آپ سرکل بھی کریٹ کر سکتے ہیں، یا پھر اگر آپ کو اس سے بڑا سائز چاہیے تو یہ آپ ایسے ایک سرکل کریٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اس کے مزید سٹائل ہیں یہاں پہ کون کون سے ہیں یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ سب سے پہلا یہ ڈبل کلک کریں گے سٹائل سلیکٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں یہ بہت چھوٹا ہے، یہ بھی گولائی میں لیکن چھوٹا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ دوسرا بھی اس کا اس سے ملتا جلتا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں سے مزید سٹائل ہیں، یہ آپ لے لیں گے تو یہ چیزیں کو بڑا بھی کر سکتے ہیں۔ میرے گلائی میں آ گئے، ہم نے سارے چیک کر لیے، اس سے مزید جو ہیں کچھ سٹائل چیک کر لیتے ہیں، جیسا کہ یہ ڈیفرنٹ ہے ان میں سے، ٹھیک ہے۔ اب اس کو میں سائز بڑا کر لیتا ہوں تو یہ دیکھیے بنی بنائی شیپ پرووائڈ کرے گا آپ کو، ٹھیک ہے۔ ابھی میرے برش کی برائٹنس جو ہے وہ کم ہے، میں یہاں سے تیز کر لیتا ہوں اس کو، یہ چیز 300 ایم ایس کو زیادہ کر لیتا ہوں۔ اب جب میں کلک کروں گا تو وہ دیکھے پورے لیئر کو ہی، اب میں سائز بنا دیتا ہوں اس کا جتنا مجھے سائز چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ کلر چینج بھی کر سکتے ہیں اس کا، کوئی بھی جیسے یہ کلر میں لے لیتا ہوں، اور اس کلر کی میں شیپ بنانا چاہوں گا یہ کلر ہے۔ مزید آپ اس میں اور کلر بھی چینج کر سکتے ہیں اس طرح کا کلر، لیکن یہ اس کو چینج کرنے کے لیے آپ کو برش کا سٹائل چینج کرنا پڑے گا۔ جیسے یہ نیکسٹ ٹائم اس کو میں ڈبل کلک کیا اور یہ میں اس کا سٹائل بنا دیتا ہوں، اور یہاں پہ اس کو کلک کیا، یہ کچھ آپ ڈیزائن وغیرہ کریٹ کرنا چاہیں تو بھی آپ اس کی مدد سے کر سکتے ہیں۔ تو کچھ آپشن ہمارے رہ گئے ہیں، وہ انشاءاللہ دیکھیں گے نیکسٹ لیکچر میں۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک لازمی کیجیے گا، آپ کا ایک لائک ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔ تو اللہ حافظ، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں بہت جلد ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔